अस्सलाम वालेकुम जी, एक दफ़ा फिर आंगन.com की जानिब से मैं महमूद चीमा आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन अपनी प्रोडक्ट जो हमारी ज़िम्मेदारा फ़ाइल है और हमारी एफिडेविट फ़ाइल है, इसके मुतल्लिक़ आपसे बात करना चाह रहा था। सबसे पहले तो हमारे वो दोस्त जो हमारे साथ बिज़नेस एसोसिएट्स हैं और हमारे साथ काम कर रहे हैं, उनसे गुजारिश ये है कि पहले सिर्फ इसको समझना है। अच्छा, ज़िम्मेदारा फ़ाइल और एफिडेविट फ़ाइल, इन दोनों में फ़र्क कोई नहीं है, दोनों ही एफिडेविट हैं। सिर्फ नाम का फ़र्क है कि उसका नाम हमने डायरेक्टली एफिडेविट फ़ाइल रखा हुआ है और एक ज़िम्मेदारा फ़ाइल। अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि दोनों ही एफिडेविट हैं और दोनों ही एफिडेविट के ज़िम्मे में आते हैं। एक चीज़ मैं पहले भी वजाहत कर चुका हूँ बहुत दफ़ा अपने दोस्तों के साथ कि जब हम बात करते हैं एफिडेविट फ़ाइल की, तो पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर के अंदर हम वाहिद ग्रुप हैं, MGH वाहिद ग्रुप है जो कि एफिडेविट फ़ाइल इशू करता है। प्राइवेट सेक्टर के अंदर यूजुअली फाइलिंग का निज़ाम राइज है और फाइलिंग के निज़ाम की जहाँ बहुत सारी खूबियाँ हैं, वहाँ कुछ थोड़ी सी खामियाँ भी हैं। एफिडेविट फ़ाइल के ऊपर काम करना इसलिए आसान होता है कि एक तो ये बिल्कुल हद्दुल इम्कान इसके अंदर जो फ्रॉड की गुंजाइश है वो 0% होती है और बाकी जो भी उसके अंदर हमने प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए हुए हैं, जो हमने सिक्योरिटी चेक्स लगाए हुए हैं, तो वो उसको और मज़ीद सिक्योर कर देता है। तो एक तो सबसे पहले इन तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस चीज़ को समझें कि ये दोनों ही एफिडेविट फ़ाइल्स हैं। दोनों के अंदर जो कागज़ लगा हुआ है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का इशू किया हुआ कागज़ है और उसको हम एफिडेविट ही कहते हैं और एफिडेविट फ़ाइल ही इशू होती है। सिर्फ दोनों में फ़र्क क्या है, एक का नाम ज़िम्मेदारा है और एक का नाम एफिडेविट है। आप यूँ कह सकते हैं कि ज़िम्मेदारा एफिडेविट फ़ाइल या खाली एफिडेविट फ़ाइल, दोनों फाइल्स हमारी हैं। हम इन दोनों फाइल्स को ऑन करते हैं और दोनों फाइल्स ज़मीन के अगेंस्ट ही जारी की गई हैं। हमारी जो ज़िम्मेदारा फ़ाइल है और जो एफिडेविट फ़ाइल है, ये ऑनलाइन वेरीफाइड है। आपको किसी भी सूरत में, ये पाकिस्तान का वाहिद प्रोजेक्ट है जिसकी फ़ाइल ऑनलाइन वेरीफाई हो जाती है। आपके हाथ में आपका मोबाइल है, एंड्रॉयड मोबाइल, उसके अंदर से जब आप इस हमारा बारकोड जो है वो उसको स्कैन करते हैं, तो स्कैन करने के साथ ही आपको ज़िम्मेदार के मतलब इन्फॉर्मेशन, उसका CNIC नंबर, फ़ाइल का नंबर, उसका स्टेटस, ये सारी चीज़ें आपको उसके अंदर अवेलेबल होती हैं और आप उसे आसानी से चेक कर सकते हैं। इसके बावजूद जो लोग इसे फ़िज़िकली चेक करना चाहते हैं या इसकी वेरिफिकेशन करना चाहते हैं, तो हमारे MGH फ़ेज़ 8 वाले ऑफिस के अंदर जाके इसको क्रॉस चेक और वेरीफाई भी करते हैं। 500 रुपीज़ वो आपकी फ़ीस लेते हैं और इसे क्रॉस चेक करके आपको बाकायदा एक सर्टिफिकेट भी दे देते हैं। और इसी के अंदर हमारा, अगर ऑनलाइन आप कहीं भी बैठे हैं और आप इस फ़ाइल को देखना चाहते हैं, तो इस फ़ाइल को आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। एफिडेविट फ़ाइल जो कि हमने इशू की इससे पहले, और एफिडेविट फ़ाइल को सबसे पहले मार्केट में लाया गया और एफिडेविट फ़ाइल जो थी वो मार्केट में सबसे पहले लाए हम, और वो भी हमारे जो सेंचुरी प्रॉपर्टीज़ वाले दोस्त हैं उसके सोल राइट्स थे उनके पास, और अब भी हैं, वही इसको मार्केट कर रहे हैं। ज़िम्मेदारा फ़ाइल जो है ये भी हमने मार्केट में लाए, इस साल लाए, और इसी साल ही हमने इसको मार्केट में लॉन्च भी किया है। और इसकी जो ज़िम्मेदारी है, ये 8 अफराद जो हमारे मेन प्रॉपर्टी के दोस्त हैं, ये जिनके आप लोगोज़ वगैरह जो हैं वो अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हमारे इस वक्त ये 8 लोग जो हैं, आंगन समेत 9 लोग जो हैं, ये वो लोग हैं जो इस वक्त ज़िम्मेदारा फ़ाइल को टेक केयर कर रहे हैं या ज़िम्मेदारा फ़ाइल के लिए मार्केट में अब मार्केटिंग की स्ट्रेटजी ओपन करने जा रहे हैं। अभी तक ओपन नहीं हुई। जैसा कि तमाम आपको मार्केट में पता है कि हमारी एफिडेविट फ़ाइल जो थी वो 5 मरला की 9,10,000 की ऑफिशियली अनाउंस हुई थी, 10 मरला की 15,10,000 और एक कनाल की 27,60,000 रुपये की अनाउंस हुई। और इसी तरह हमारी ज़िम्मेदार फ़ाइल मार्केट में 8.5 लाख रुपये की ऑफिशियल कीमत पे लॉन्च हुई थी। मार्केट के हालात पूरे पाकिस्तान में जो इस वक्त इकनॉमिक सूरत हाल है और जो हमारे मामलात थे उनके ऊपर अभी इस वक्त हम थोड़ा सा परेशानी का शिकार ज़रूर हैं कि हमारी ये प्राइस जो है वो इस वक्त बॉटम प्राइस के ऊपर इस वक्त फ्लोट कर रही है। और इसके लिए तमाम दोस्त हमारे जो सेल्स एसोसिएट्स हैं वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इसको हम स्टेबल करें। तो कुछ चीज़ों की मैं वजाहत इसमें ये करना चाह रहा हूँ कि जब भी आपको अपनी फ़ाइल आप देखें तो उसके अंदर आपको
سب سے پہلے تو اس کے سیکیورٹی میئرز کو دیکھنا ہے کہ وہ سیکیورٹی میئرز کیا ہیں. سب سے پہلے تو آپ اس کو دیکھیں گے, اگر ایفیڈیوٹ فائل کو ہم دیکھ لیں تو اس کے اندر ایک شروع میں جو 5 مرلے کی فائل تھی, اگر ہم اسی کو فوکس کریں تو اس کے اوپر ایک 50 روپے کا کرنسی نوٹ لگا ہوا تھا. اس کا جو کرنسی نوٹ ہے وہی اس فائل کے اندر نمبر کے اندر بھی موجود تھا. پھر اسی کی اپنی ایک بار کوڈ کے اندر ایک اپنا آفیشیل کمپنی کا جنریٹڈ ایک نمبر تھا. پھر اس کے بعد جس بندے کے نام پہ وہ ایشو ہوئی تھی, یعنی کہ جس ذمہ دار نے وہ فائل دی تھی, اس فائل کے حوالے سے جو زمین دی تھی وہ فائل اس کو ایشو ہوئی تھی, اور وہ فائل اس کی جو ہسٹری تھی وہ ساری موجود تھی. اگر آپ غور کریں گے تو آپ کے پاس جو ایفیڈیوٹ فائل ہے اس کے لیفٹ کارنر کے اوپر ایک بار کوڈ دیا ہوا ہے, ایک کیو آر کوڈ دیا ہوا ہے. اس کیو آر کوڈ کو جب آپ سکین کرتے ہیں تو اس کے اندر جو آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر ہوتی ہے, نام جو لینڈ پرووائڈر ہے اس کا نام سب سے پہلے آتا ہے, اس کے بعد اس کا جو CNSE نمبر ہے وہ آتا ہے, اس کے بعد اس فائل کا نمبر آتا ہے, اس کے بعد اس میں ایشوئنگ ڈیٹ آتی ہے کہ وہ کب ایشو ہوئی, اور اسی کی طرح اس کا پلاٹ کا سٹیٹس آتا ہے, اور پلاٹ کا سائز آتا ہے, اور پھر فائل کا سٹیٹس آتا ہے کہ وہ ایکٹیو ہے یا ان ایکٹیو ہے. اب جب آپ اس کو آپ غور فرمائیں تو یہ اس کے سیکیورٹی میئرز کے اندر ہم نے 4 بڑے چیک لگائے ہوئے ہیں, اور اس لیے کوئی امکان نہیں کہ یہ کیونکہ ایفیڈیوٹ ہے اور ایفیڈیوٹ کو باقاعدہ ایشو کیا جاتا ہے, اور ایفیڈیوٹ ایک عدالتی کاغذ ہے اور اس کے اوپر پورا ایک ہسٹری ہوتی ہے اس کے پیچھے, اس کی ایشوئنگ ڈیٹ ہے, اور علی امام سبزواری صاحب کے نام پہ یہ سارے ایفیڈیوٹ ایشو ہوتے ہیں. اور آخر پہ اگر آپ دیکھیں گے کہ جہاں پہ لینڈ پرووائڈر ایفیڈیوٹ فائل کے اندر جہاں لینڈ پرووائڈر کے لاسٹ پہ آپ کو دستخط نظر آتے ہیں, اس کے نیچے علی امام سبزواری صاحب کے دستخط نظر آتے ہیں, کیونکہ وہ ان کے نام پہ یہ ایفیڈیوٹ ایشو ہوا ہوتا ہے. اسی طرح آپ اگر ہماری ذمہ دارہ فائل کو دیکھیں تو اس کے اندر آپ کو 2 QRC کوڈ نظر آتے ہیں, ایک ٹاپ رائٹ پہ آپ کو نظر آتا ہے اور ایک باٹم لیفٹ پہ نظر آتا ہے. ٹاپ رائٹ پہ جب آپ اسے سکین کرتے ہیں تو اس ایشو کیے ہوئے, کیونکہ یہ نیا اسٹیمپ پیپر ہے تو اس کو ایشو کیے ہوئے کس کے نام ایشو ہوا, کب ایشو ہوا, اس کی ایشوئنس ڈیٹ وغیرہ, اور باقاعدہ اس کی ویریفیکیشن ہو جاتی ہے کہ کس بندے نے اس کو ایشو کروایا ہے اور جو اس کا پرووائڈر ہے وہ کون ہے. تو لہٰذا اس کے اوپر انفارمیشن بھی اگر آپ اس کو سکین کریں گے تو علی امام سبزواری صاحب کی پوری جو ہے انفارمیشن ان کے نام کی آتی ہے. نیچے والے کو اگر آپ دوبارہ سکین کریں گے تو اس میں بھی سیم وہی جو لینڈ پرووائڈر ہے اس کا نام باقاعدہ, اس کا CNSE نمبر, اس کا فائل کا نمبر, اس کا جو سائز ہے پلاٹ کا وہ, اور نیچے اس کی جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ایشوئنس ڈیٹ اور اس کے ساتھ اس کا سٹیٹس ایکٹیو یا ان ایکٹیو, یہ دونوں اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. دوستو ایک بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور خاص طور پہ ہمارے سیلز پارٹنرز کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے جو مارکیٹ میں اس کو کام کو کر رہے ہیں. پاکستان میں آپ جس بھی بڑے کسی بھی گروپ کا نام لیتے ہیں جہاں ایفیڈیوٹ کا اجرا کیا جاتا ہے تو وہ بہت بڑا برانڈ ہے, اور وہ برانڈ کے اوپر کبھی بھی کسی بھی حوالے سے کبھی کوئی ایشو اس لیے نہیں ہوا کہ چاہے وہ 10 سال یا 15 سال بھی گزر جائیں ڈیولپمنٹ کا, تو لوگوں کو کیونکہ اس کا ایفیڈیوٹ ایشو کیا جا چکا ہوتا ہے اور وہ ان کو یہ یقین ہوتا ہے کہ اس کی جو ان کا پلاٹ موجود ہے, بیلٹنگ جو ہے وہ صرف آپ کی پوزیشن کی ہوتی ہے یا آپ کی جو پلاٹ کا جو نمبر ہے اس کے لیے بیلٹنگ ہوتی ہے. تو یہ یقین رکھیں, اور لیگلی اس بات کو, اس کے اوپر بھی ایک پروگرام ہم ضرور کریں گے کہ لیگل حیثیت کیا ہوتی ہے. ہم کسی اپنے جو لائر ہیں ان کو ضمانت دیں گے اور انہیں اس بات کی اہمیت کا احساس بھی ہوگا, اور وہ اس چیز کی وضاحت بھی کریں گے کہ ایفیڈیوٹ فائل جب ایشو ہوتی ہے تو اس کے پیچھے پورا پروسیجر کیا ہوتا ہے, جو اونر ہوتا ہے اس فائل کا اس کے کیا رائٹس ہوتے ہیں, اور وہ کہاں کہاں جا کے اس کو لیگلی چیلنج کر سکتا ہے. تو ایک تو یقین رکھیں کہ جب آپ کے پاس ایفیڈیوٹ فائل ہے, چاہے وہ ذمہ دار فائل کی صورت میں ہے چاہے وہ ایفیڈیوٹ فائل کی صورت میں ہے, دونوں صورتوں میں آپ کے پاس ایفیڈیوٹ ہی موجود ہے اور اس کی حیثیت ایفیڈیوٹ جیسی ہے. دونوں میں فرق کوئی خاص نہیں ہے. خاص اس لیے نہیں ہے کہ وہ ڈائریکٹ ذمہ دار فائل ڈائریکٹ جس ذمہ دار نے ایشو کی تھی اس کے نام ہے, اور ایفیڈیوٹ فائل بھی اسی کو ایشو ہوئی کیونکہ کمپنی نے ابھی تک اپنے نام سے کوئی کمپنی نے, یعنی کہ آپ کو کبھی بھی پورے پاکستان میں کہیں بھی MGH کی اپنی فائل نظر نہیں آئے گی جو اس کے نام سے ایشو ہوئی ہو. تو لہٰذا اس بات کو ابھی تک تو اب بالکل اس انداز میں لیا جائے کہ اب تک جو جتنی بھی فائلیں مارکیٹ کے اندر موجود ہیں وہ ساری کی ساری ذمہ دار کو ایشو ہوئی ہیں, کمپنی کی اپنے نام سے کوئی ایشو نہیں ہوئی. اس کا ثبوت یہ ہوتا ہے, جیسے میں ایک چیف لینڈ پرووائڈر ہوں منگلا گرین ہاؤسنگ پاکستان کا, تو جتنی بھی فائلیں ایشو ہوتی ہیں جو میرے نام سے ہوتی ہیں وہ
اس کو دستخط میں کرتا ہوں. اسی طرح راجہ کامران صاحب ہیں, ہمارے بڑے لینڈ پرووائڈرز میں سے ہیں, وہ اپنی ایشو کی ہوئی فائل کو دستخط کرتے ہیں. اسی طرح شبیر ورک صاحب ہیں اور دیگر ہمارے بہت سارے ساتھی ہیں. یہ وہ ساتھی ہیں جو بڑی لینڈ کو ہولڈ کرتے ہیں. تو یہ ان فائلز کو جب ایشو ہوتی ہیں تو ان کو دستخط کر کے تو وہ مارکیٹ میں تب آتی ہیں جب یہ دستخط کرتے ہیں. ادروائز کمپنی کی ابھی تک اگر سارے ہمارے جتنے بھی سیلز پارٹنرز ہیں یا جو ہمارے سیلز ٹیم ہے, جو ہمارے سیلز ایسوسیٹس ہیں جو ہمارے لیے کام کرتے ہیں, تو ان کو یہ بات بالکل معلوم ہے کہ ابھی تک ایم جی ایچ کے نام کی کوئی بھی ایفیڈیوٹ فائل آپ کو مارکیٹ میں نہیں ملے گی. تو جو لوگ اس کو جانتے ہیں یا اس پروسیس کو سمجھتے ہیں یا لینڈ کے کام کو سمجھتے ہیں, تو ذمہ دار جس کے نام کی فائل ہوگی وہی اس کو دستخط کرتا ہے. تو ایک چیز تو یہ ذہن میں رکھیں کہ مارکیٹ میں کبھی بھی فالتو فائل یا ایکسٹرا فائل یا کوئی بھی بندہ 2 نمبر فائل لا نہیں سکتا, اس لیے کہ جو نامینیٹڈ لینڈ پرووائڈرز ہیں ابھی تک انہی کو وہ فائل جاری کی جاتی ہے اور انہی کے دستخط مارکیٹ میں وہ فائل دستخط کے ساتھ آتی ہے. جی, جیسے میں بات کر رہا تھا کہ ذمہ دارہ فائل جو ہے اس کو اس وقت مارکیٹ میں مارکیٹ کرنے کے لیے اور اس کے سیلز رائٹس جو ہیں وہ آنگن.com کے ساتھ 8 اور لوگوں نے لیے ہیں, جن کے لوگوز اور جن کے نمبرز آپ کے نیچے چل رہے ہیں. یہ ہمارے مختلف علاقوں کے وہ ذمہ داران ہیں جو ہماری ذمہ دارہ ایفیڈیوٹ فائل کو لے کر چلیں گے. اسی طرح ہم بالکل جو ہماری ایفیڈیوٹ فائل ہے جس کی سول رائٹس اس وقت سنچی پراپرٹیز کے پاس ہیں, وہ بھی اس کو لے کے چل رہے ہیں. انہوں نے بھی اپنی ٹیم کو سبلیٹ کیا ہوا ہے. تو ہم انشاءاللہ بہت جلد ان دوستوں کے لیے بھی ایک اسپیشل پروگرام علیحدہ سے کریں گے جس کے اندر ان کی ہم وضاحت کریں گے کہ کون کون سے دوست ہیں جو مارکیٹ میں موجود ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ ذمہ دار ایفیڈیوٹ فائل, میں اس لیے اس کے ساتھ لفظ ایفیڈیوٹ یوز کر رہا ہوں ذمہ دار ایفیڈیوٹ فائل, کہ یہ لوگوں کو غلط فہمی دور ہو جائے کہ شاید کوئی ذمہ دارہ عام فائل ہے اور ایفیڈیوٹ, دونوں ہی ایفیڈیوٹ اور ذمہ دارہ ایک ہی سٹیٹس کی فائل ہے. لیگلی جو قانونی طور پہ دونوں کی حیثیت ایک جیسی ہے, صرف نام کا فرق ہے. تو ذمہ دارہ فائل کو جو ہم لے کے چل رہے ہیں, یا مارکیٹ میں کچھ تھوڑی سی ریومرز چل رہی ہیں کہ شاید مارکیٹ کے اندر جو فائلز موجود ہیں وہ زیادہ ہیں تعداد میں اور جو کمپنی نے ایشو کی ہیں وہ تعداد میں کم ہے, ایسا نہیں ہے. یہ بالکل یقین رکھیں, اگر کوئی سلسلے میں آپ کو کوئی ابہام ہو یا کوئی بات آپ پوچھنا یا جاننا چاہتے ہوں تو میرا نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے ڈسپلے پہ, اور پیراگون میں میرا آفس ہے. تو آپ کسی وقت بھی یہاں تشریف لا کے آپ مجھ سے اس کی ویریفیکیشن بھی کر سکتے ہیں, اور میں اس کو مزید آپ کے ساتھ الیبوریٹ بھی کر سکتا ہوں کہ یہ چیزیں جو مارکیٹ کے اندر ریومرز پھیل رہی ہیں یا باوجہ کچھ لوگ جو ہے علم کی کمی کی وجہ سے کچھ چیزوں کو پرومیننٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو ایسا ہرگز نہیں ہے. ایک چیز میں نے آپ کو پہلے بھی وضاحت کر دی, دوبارہ وضاحت کر رہا ہوں کہ یہ صرف لینڈ پرووائڈرز کے دستخط کے ساتھ ہی فائل ایشو ہوتی ہے. ابھی تک ایم جی ایچ کی اپنے نام سے کوئی فائل مارکیٹ میں موجود نہیں ہے. دوسری بات جو آپ کو بالکل کنوے کرنے والی ہے اور سمجھانے والی ہے کہ مارکیٹ کا گر جانا اور مارکیٹ کا اوپر آ جانا یہ ایک فطری سا عمل ہے. اس میں ایسا نہیں ہے کہ جب آپ کاروبار کرتے ہیں تو وہ ہمیشہ پازیٹیو ہی رہتا ہے, اس میں نیگیٹیوٹی بھی آتی ہے. اور یہ نیگیٹیوٹی اس لیے آتی ہے کہ جو لوگ اس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں وہ انویسٹمنٹ کریں, اور اس وقت بہترین وقت ہے اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کا, کیونکہ آپ کو مارکیٹ سے بھی یہ سستی فائل اویلیبل ہے, ویسے بھی یہ مارکیٹ کے اندر موجود ہے. تو جب اس کے اچھے حالات دوبارہ آ جائیں گے, تو یہ میں آپ کو اس سے پہلے بھی اپنے ایک پروگرام میں نے آپ سے گزارش کی تھی کہ بہترین وقت ہے اس وقت ایم جی ایچ کی پروڈکٹ کے اندر. نمبر 1 کیوں؟ اس لیے نمبر 1 کہ یہ ایفیڈیوٹ فائلز ہیں, دونوں ایفیڈیوٹ فائلز ہیں, ایک آپ کے پاس ذمہ دار کے نام سے اور ایک ایفیڈیوٹ ڈائریکٹ ایفیڈیوٹ کے نام سے. نمبر 2 آپ کے پاس یہ 100% آپ کے پاس یہ ایک ثبوت ہے ایفیڈیوٹ کی صورت میں, چاہے وہ ذمہ دارہ ہے چاہے ایفیڈیوٹ فائل ہے, کہ آپ کے پاس زمین کا ٹکڑا موجود ہے. نمبر 3 اس سے سستا زمین کا ٹکڑا پورے پاکستان میں کہیں بھی اویلیبل نہیں ہے, اور وہ بھی ایسی جگہ پہ, ایسے پروجیکٹ کے اندر جو انتہائی بہترین پروجیکٹ ہے اور آنے والے وقت میں اسلام آباد کے بعد ایک بہت بڑا شہر بننے جا رہا ہے. اور اس کی جو مختلف قسم کی آپ کو ڈیٹیلز اگر چاہیے تو آپ ہمارے جو یو این نمبر ہے اس پہ آپ کال کر کے ہماری پریزنٹیشنز کو آپ ہم سے لے سکتے ہیں, آپ ہمارے آنے والے وقت کی پوری منصوبہ بندی کو جان سکتے ہیں, اس وقت تک ہم نے کیا کیا ہے وہ جان سکتے ہیں. تو پورے پاکستان میں زمین کے ٹکڑے کی قیمت میرا نہیں خیال کہ 8,10,000 روپے سے لے کر اور 27 لاکھ روپے تک کی
कीमत हो किसी भी टुकड़े की किसी भी जगह के ऊपर, और डेवलपमेंट चार्जेस भी जो आपसे लिए जाएंगे वो कोई बहुत गैर मुनासिब नहीं होंगे। और लेकिन अगर आप उस बेल्ट को देखें तो वहाँ पे एक नॉर्मल 5 मरले का डेवलप प्लॉट 35 लाख से लेकर 45 लाख रुपए की रेंज में मौजूद है। तो जब आप इसको 8,10,000 रुपए की इसकी बेस्ट कीमत के ऊपर, यानी कि इसकी सबसे हाई कीमत के ऊपर भी खरीद रहे हैं 8.5 लाख रुपए पे या 9,10,000 रुपए पे, तो उसके डेवलपमेंट चार्जेस आप जितने भी डाल लें, से मैं कहता हूँ जी बहुत हाईएस्ट साइड पे 3 लाख रुपए पर मरला भी डालें तो आप उसको देखेंगे कि 5 मरले की जो डेवलपमेंट कास्ट है वो 15 लाख रुपए बनेगी। और उसमें अगर आप 8-8.5 लाख रुपया इसके अंदर शामिल कर देते हैं तो आप ये देखें ये 23-24 लाख रुपए का प्लॉट आपको डेवलप प्लॉट कहीं भी पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलेगा। और स्पेशली पाकिस्तान के अंदर क्या है, एशिया में ये वाहिद प्रोजेक्ट है जो लेक व्यू है, जिसके जो फ्रेश वाटर लेक व्यू है, और आप अगर उसको देखा हुआ है आपने तो उसकी जो सीनरिक ब्यूटी है उससे भी आप मोतरफ़ हैं। वहाँ पे हमारे जो इस वक्त प्रीसेंट 1 पे घर बने हुए हैं उसके भी मोतरफ़ हैं, और इसी तरह प्रीसेंट 2 पे जो हमने प्लॉट बेचे हुए हैं उसकी भी आप पब्लिक व्यूज़ को अगर देखते हैं तो वो आप उसके मोतरफ़ हैं। तो मेरी 2-3 चीज़ों से गुजारिश आपसे ये है कि लैंड के हवाले से किसी किस्म की कोई अभाम हो तो आप आंगन.com से मुझसे रब्ता कर सकते हैं, मेरी टीम से रब्ता कर सकते हैं, और इन चीज़ों की हम आपको हर वक्त वजाहत देने के लिए तैयार हैं कि ज़मीन के हवाले से वहाँ पे कोई भी किसी किस्म का ऐसा अभाम मौजूद नहीं है। अगर फ़र्ज़ करें मार्केट में जितनी फाइल्स हैं तो उससे 3 गुना ज़्यादा ज़मीन इस वक्त हमारे पास मौजूद है वहाँ पे। ऐसा नहीं है कि हमने कोई बहुत ज़्यादा फाइल्स इशू करके और मार्केट को फ्लडेड कर दिया है। तो जो लोग जानना चाहते हैं, मैं फिर दोबारा नाम दोहरा देता हूँ कि बड़े जो इस वक्त लैंड प्रोवाइडर हैं उनमें मेरा नाम है मोहम्मद महमूद असर, राजा मोहम्मद नवाज साहब हैं, वो हमारे बड़े लैंड प्रोवाइडर हैं, जनाब मोहतरम शबीर विरक साहब हैं, वो हमारे लैंड प्रोवाइडर हैं जो बड़े नाम हैं। बाकी भी काफ़ी नाम हैं लेकिन वो थोड़े हैं, कोई 100 कनाल वाला है, कोई 200 कनाल वाले हमारे साथी हैं जिन्होंने हमें लैंड प्रोवाइड की थी, उनको ही हमने ज़िम्मेदारा फ़ाइल भी इशू की है, और वो बहुत ज़्यादा फ़ाइल नहीं है। और इसी तरह जो हमने सेंचुरी को इशू की हुई फ़ाइल है वो भी हमें पता है। तो इस हवाले से जब किसी दोस्त को कोई अभाम हो तो वो मैं ख्वाहिश करूँगा इजाज़त के साथ कि राजा कामरान साहब जो हैं उनका नाम राजा कामरान नवाज साहब, मोहतरम जनाब शबीर विरक साहब का भी नंबर आपको दे दें ताकि आप जो है वो उस हवाले से अगर कोई सवाल करना चाहें तो वो डायरेक्टली भी कर सकते हैं। तो मेरी गुजारिश आप सब दोस्तों से यही है कि जब भी आप मार्केट के अंदर एज अ सेल्स पार्टनर काम कर रहे हैं तो आप इसकी पॉजिटिविटी पे काम करें और आप तमाम प्रोडक्ट्स जो है वो ओन करें। हमारी ज़िम्मेदारा फ़ाइल है, हमारे स्क्रीन फार्म हाउसेज़ हैं या हमारी एफिडेविट फ़ाइल है, तो ये हमारी ही फ़ाइल है और हमारी ही फ़ाइल। इसके मुतल्लिक फैलाई जाने वाली नेगेटिविटी का मतलब ये है कि आप अपने बिजनेस को खुद नेगेटिव कर रहे हैं, और अगर आप खुद इसको नेगेटिव कर रहे हैं तो इसको पॉजिटिव करने के लिए आपको 4 गुना ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो तमाम दोस्तों से, साथियों से गुजारिश है, कोई भी किसी किस्म का अभाम हो, हम भी मौजूद हैं, MGH की मैनेजमेंट भी मौजूद है, और ज़मीन के हवाले से किसी भी तरह की कोई मालूमात आप हमसे लेना चाहें, बाकायदा हमसे डिस्कस करना चाहें, तो वो हम हर वक्त आपके लिए हाज़िर हैं। बहुत शुक्रिया।